अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूँ नादिया नकी। आप सब लोगों को एक बार फिर ईद बहुत मुबारक हो। आई एम श्योर कि इस ईद पर आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ एंजॉय भी कर रहे होंगे। और पाकिस्तान के लिए तो ये ईद इसलिए भी दोबाला मैं कहूँगी क्योंकि पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस में मैं समझती हूँ और बल्कि दुनिया भी समझती है कि बिल्कुल बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। खुसूसन ये जो भारत के साथ पाकिस्तान का तनाज़ा हुआ और उसमें पाकिस्तान ने जिस तरह से भारत को शिकस्त दी और दिखाया कि पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत इंतहाई पेशा वराना है, उसके बाद जो हज़ीमत भारत को उठानी पड़ी वो दुनिया के सामने है। और दुनिया ने भी न सिर्फ इस खित्ते में बल्कि पूरी दुनिया के नक्शे पर पाकिस्तान का परसेप्शन बहुत हद तक बिल्कुल चेंज होता दिखाई दे रहा है। हमने ये देखा कि पहलगाम वाक़या हो, उसके फ़ौरन बाद फिर जब पाक भारत तनाज़े चल रहा था उस वक्त, और उसके बाद भी कमाल की सिफारतकारी पाकिस्तान ने की है। इस वाक़े के बाद जिस तरह से हमारे डिफरेंट ममालिक के जो सफ़ीर थे उन्होंने जिस तरह से तमाम तर ममालिक में पाकिस्तान के जो मौक़िफ़ था वो पेश किया, जो कुछ भारत कर रहा था वो कुछ बताया, फिर उसके बाद जो एक खुसूसी हमारी सिफारतकारी की गई बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, जो उन्होंने ईद से पहले आपने देखा कि एक बहुत ही हाई पावर डेलीगेशन ने जाकर UN में भी और डिफरेंट जगहों पर जिस तरह से पाकिस्तान का पूरा मौक़िफ़ सामने पेश किया। भारत ने भी कोशिश की, लेकिन भारत को न सिर्फ अस्करी महाज पर बल्कि सिफारती महाज पर भी शिकस्त का सामना करना पड़ा। उसने हर चंद कोशिश की कि पाकिस्तान को किसी तरह से नुकसान पहुँचाया जाए, उसे IMF की किस्त ना मिले, ADB उसको लोन ना दे, लेकिन भारत कामयाब ना हो सका। डॉक्टर शशि जो कि लीड कर रहे थे डेलीगेशन, उन्होंने भी बहुत कोशिश की है डिफरेंट ममालिक में जाकर, लेकिन अगर पूरा बयानिया झूठ पर मबनी हो तो दुनिया मानती नहीं है। बहरहाल इस पूरे वाक़े के बाद जैसे मैंने इब्तिदा में कहा कि पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस और बड़ा है, पाकिस्तान का परसेप्शन भी चेंज हुआ है। मैं ये जानेंगे और आज इस पूरी बहस में जिसमें हमारे बड़े ज़हीन और फ़त्तीन मेहमान मौजूद जो कि ख़ारजा उमूर को बड़ी अच्छी तरह से समझते हैं और इस पर महारत रखते हैं और तैनात रह चुके हैं, साबिक़ सुफ़रा की मैं बात कर रही हूँ, उनको आज हमने दावत दी है ताकि वो हमें बता सकें कि इस वक्त पाकिस्तान की जो फ़ॉरेन पॉलिसी है क्या उसमें किसी किस्म की तब्दीली आ रही है और इस रीजन में पाकिस्तान अब किस तरह से अपने आप को मज़ीद असर्ट करता नज़र आ रहा है। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ़ कराती चलूँ। हमारे साथ हैं फॉर्मर एम्बेसडर नगमाना हाशमी साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। प्रोफेसर डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा जो कि एक्सपर्ट हैं ऑन कॉन्फ्लिक्ट स्टडीज़ एंड इंटरनेशनल रिलेशन, आपका शुक्रिया। एंड फॉर्मर एम्बेसडर मंसूर अहमद खान साहब, आपका बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। गुफ्तगू का आगाज़ नगमाना हाशमी साहिबा मैं आपसे करना चाहूँगी। आप क्या समझती हैं कि खित्ते में ये जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ भारत और पाकिस्तान के दरमियान, इसके बाद एक जो रीजनल बैलेंस है वो एक तरह से रीसेट हुआ है? बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ करने का, और दूसरी बात आपको भी और आपके तमाम सामीन और नाज़रीन को भी बहुत ईद मुबारक हो और अल्लाह करे कि ये ईद हमारे लिए खुशियों और अमन का पैगाम लाए। और वो लोग जिन्होंने इस जंग में शहादतें दी हैं, दोनों फ़ौजी हों या सिविलियन और कुछ मासूम बच्चे भी, उनको भी हमें आज के दिन याद रखना चाहिए और उनकी फैमिलीज़ को अपनी खुशियों में शामिल करना चाहिए। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, तो रीजनल बैलेंस शिफ्ट होने की तरफ जा रहा है। इस कॉन्फ्लिक्ट से जो सबसे अहम चीज़ हुई है वो मेरे ख़याल से ये है कि पाकिस्तान का परसेप्शन तो पॉजिटिवली चेंज हुआ है। पाकिस्तान एक बहुत कॉन्फिडेंट, बहुत मैच्योर नेशन बन के सामने आया है। और हमने देखा कि चाहे हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप हो, चाहे हमारे फ़ौजी क़यादत हो, मीडिया हो, हमारे एकेडमिक्स हों या हमारी जनरल पब्लिक, हमने एक बहुत ही मैच्योरिटी का और बहुत ही अक्लमंदी का सबूत दिया है जिसको पूरी दुनिया ने अप्रिशिएट किया है। उसके मुकाबले में आप इंडिया को देखें तो वो तो बिल्कुल ही वहाँ एक जिंगोइस्टिक माहौल बना हुआ था और झूठ का एक बाज़ार
جو ہے وہ گرم تھا. بے شک. اس کے علاوہ یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان کو لوگ سمجھتے تھے کہ شاید پاکستان اس خطے میں انڈیا کا مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ ایک جنرل پرسیپشن تھا کہ انڈیا جو ہے وہ کنونشنل وار میں ہم سے بہت آگے ہے اور ٹیکنالوجی بھی ان کی بہت آگے ہے اور اے آئی میں اور ان کی کیونکہ اکانومی بہت اچھی ہے سائبر اس میں بھی وہ اس میں پاکستان ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. تو پہلے تو یہ مس پرسیپشن جو ہے یہ بالکل اب درست ہو گیا ہے کیونکہ پاکستان نے جس قسم کی اپنی ٹیکنیکل اور اسٹریٹجک اور پولیٹیکل وزڈم اور پوٹینشیل دکھایا ہے اس نے دنیا کو حیران کر کے رکھ دیا ہے کہ نہ صرف یہ کہ ہم نے کانسٹنٹلی کہا کہ وی آر پیس لیونگ, یہ جنگ نہیں ہونی چاہیے, ہمیں بات چیت سے یہ مسائل حل کرنے چاہیے, اور ہم نے بہت جو ایک ایس کارڈ ڈپلومیٹکلی کھیلا وہ ہم نے پورا ایز اے یونائٹڈ فرنٹ ایک ہم نے پیغام دیا دنیا کو کہ ہمارا پہلگام سے بالکل کوئی تعلق نہیں ہے, اور ہم یہ اب جو انڈیا کا بھونڈا طریقہ ہے کہ وہ فالس فلیگ آپریشن کرتے ہیں جب انہیں انٹرنل پریشر ہو یا ایکسٹرنل پریشر ہو, تو اب ہم اس بلیک میل میں بالکل نہیں آئیں گے. اینڈ اسی لیے ہم نے آفر کیا کہ جی ہم اس کی تھرڈ پارٹی انویسٹیگیشن کروا لیں, جہاں سے مرضی کروا لیں. تو دیکھیں ایک تو وہ اس کا جھوٹا ہونا انڈیا کا بہت کھل کے سامنے آ گیا, انڈیا کی ویکنیسز ملٹری سامنے آ گئی, اور انڈیا جو ہمیشہ کہتا تھا پاکستان آئسولیٹڈ ہے, پاکستان کو کوئی کچھ نہیں پوچھتا, وہ ایک ٹیررسٹ, وہ سب کلیئر ہو گیا. اس وقت اگر میں جملہ ختم کر لوں تو اس وقت دیکھیے پاکستان آئسولیٹڈ نہیں ہے, اس وقت پاکستان کی اسٹریٹجک اور ٹیکنیکل کیپیبلٹیز کو امریکہ بھی دیکھ رہا ہے, چین تو خیر ہے ہی ہمارے ساتھ, روس بھی دیکھ رہا ہے, اور سب سے امپورٹنٹ جو بات ہے کہ جو ہمارے ویسٹ ایشیا, سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کے ہمارے نیبرز ہیں وہ بھی بہت غور سے دیکھ رہے ہیں, اور وہ یہ سارے لوگ جو انڈیا کی ہیجومنسٹک ڈیزائنز اور ان کے کاٹے ہوئے ہیں انہوں نے سب نے بھگتا ہوا ہے انڈیا نے کس قسم کا ان کے ساتھ سلوک کیا, تو وہ بھی اب پاکستان کو ایک نئی نظر سے دیکھ رہے ہیں. تو آئی تھنک ہمارے لیے تو یہ بہت بڑا گیم چینجر اصل میں یہی ہے کہ اب کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں رہی ہے, اور لوگوں کو بالکل روز روشن کی طرح عیاں ہو گیا ہے کہ پاکستان ایک اسٹریٹجکلی بہت امپورٹنٹ, ملیٹریلی بہت اسٹرانگ اور پولیٹیکلی ایک سینسبل رسپانسبل نیوکلیئر پاور ہے. صحیح. اب تھوڑا بات کو آگے بڑھاتے ہیں, آپ نے بہت مفصل طریقے سے اس کو پیش کیا ہم سب کے سامنے. ڈاکٹر سلمہ, آپ کیونکہ یہ گیم چینجر بھی ہے جیسے کہ نغمارہ صاحبہ نے کہا, شی آلسو تھنکس کہ شفٹ ہونے کو ہے دا ریجنل بیلنس. اب آپ کیا سمجھتی ہیں, ہمارے ریسنٹلی بڑے تعلقات ہم نے دیکھا کہ آذربائیجان میں بھی ہم گئے, سینٹرل ایشین اسٹیٹ سے بھی ہم اپنے روابط بڑھا رہے ہیں, ایران سے بھی ہمارے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں, افغانستان, چائنا ہمارا آل ویدر فرینڈ ہے. آپ کیا دیکھ رہی ہیں کہ یہ جو اپرچونٹی اور گیم چینجر ہے اس میں پاکستان کس طرح جاتا نظر آ رہا ہے, اور رشیا کا بھی ذکر ہوا یہاں. جی بہت بہت شکریہ نادیہ آپ کا اپنے پروگرام میں ہمیں لینے کا. جی ایبسلیوٹلی گیم چینجر بھی ہے, ایک ٹرانسفارمیٹیو سچویشن بھی ہے. یہ ایک ایسا مومنٹ ہے جہاں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ چین کا جو ملک ہے جس کو ایک اقتصادی طاقت کہا جاتا تھا, اس کو سافٹ پاور کہا جاتا تھا, سافٹ پاور ان اے سینس کہ جی ان کا ملٹری فٹ پرنٹ اتنا اسٹرانگ نہیں ہے, اور جب ہم اس کو ایک میٹا کانفلکٹ کے نوشن میں دیکھتے ہیں انڈیا پاکستان کی جنگ کو, تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ دس از دا ایشین مشینری اور پرائمریلی چائنیز مشینری ورسز ویسٹرن مشینری, اور اس کی پریسیڈنس ہے. بلا شبہ اس بات کو ہم بالکل انکار کر ہی نہیں سکتے کہ جو دا مین بیہائنڈ دا مشین از واٹ میٹرز. ایسا نہیں ہے کہ جو فرینچ سسٹمز تھے وہ کچھ کم تھے, وہ اپنی طرف سے بہت اچھے اسٹرانگ سسٹمز تھے, بٹ اٹ واز دا پاکستانی پائلٹس, دا پاکستانی
preparation that made all the difference. آپ کا جو سوال ہے یہ جی بہت ضروری ہے، اور پاکستان اپنے آپ کو کہاں لے کے جا رہا ہے. ایک چیز ہمیں اس بات کو بہت کھل کے کہنے کی ضرورت ہے کہ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ہماری جو دفتر خارجہ ہے اس میں کوئی کمی ہے، بالکل بھی نہیں. ہمارے دو بہت قیمتی اثاثے اس پروگرام میں شامل ہیں، جو کہ میرے دوست بھی ہیں، تو میں جانتی ہوں کہ یہ لوگ کتنی محنت کرتے ہیں. بٹ جو ڈپلومیسی صرف وہی نہیں ہوتی جو فرسٹ ٹریک ڈپلومیسی ہے. ڈپلومیسی میں بہت کچھ آتا ہے، اور انڈین ڈپلومیسی میں تو یہ بھی ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ انہوں نے بہت پیسہ ڈالا ہے انفارمیشن، ڈس انفارمیشن، مس انفارمیشن پھیلانے میں. سٹیزن ڈپلومیسی، پبلک ڈپلومیسی، ہر طرح کی جو ملٹی ٹریک ڈپلومیسی ہے اس میں انہوں نے بہت زیادہ انویسٹ کیا ہے. اور یہ کوئی آج سے انویسٹ نہیں کر رہے، بڑے زمانے عرصے سے کر رہے ہیں، بلکہ جنریشنز ان کی ہو چکی ہیں. اور ہماری طرف سے جب ہم دیکھتے ہیں تو ہماری ایک بڑی سلیکٹ ٹیم ہے جو کہ بہت محنت کر رہی ہے. تو دیٹ از لائک پاور ڈسپرپورشنیٹ ہے بہت زیادہ. پر ابھی جو ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ ہمارے ساتھی باہر گئے ہیں، پارلیمنٹیرینز کا وفد کیا، ان کے ساتھ ٹیکنوکریٹس کا بھی ساتھ ہیں، جن میں ہمارے کچھ ریٹائرڈ امبیسڈرز، فارن سیکرٹری وغیرہ بھی انکلوڈیڈ ہیں. سو ہمیں اس چیز کو، اور جو باقی ممالک کے ساتھ ہمارا کانٹیکٹ ہو رہا ہے، بہت ضروری ہے. سب سے پہلے جو ہمیں ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں خطے میں دوستیاں اپنی پھر سے ایک دفعہ رواں کرنی ہے، اور اپنے آپ کو ساؤتھ ایشیا کے ریجن میں منوانا ہے. صحیح. وی ہیو بین مسنگ ان ساؤتھ ایشیا. آئی ایم سوری نادیہ، میں آپ کا تھوڑا سا ٹائم لے رہی ہوں. ہمیں ساؤتھ ایشیا میں اپنے آپ کو منوانے کی سب سے ضرورت ہے. دیٹ از آور فرسٹ لائن آف ڈیفینس. اس کے بعد جو ایکسٹینڈیڈ ریجن ہے، جیسے آپ نے سینٹرل ایشیا کا کہا، تو یہ اگریسو ڈپلومیسی کی سخت ضرورت ہے. ہمیں دوست بنانے کی ضرورت ہے. ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ انڈیا کی جو اب نان کائنیٹک وار ہے، جو کہ ہمیشہ سے چل رہی تھی اور اب بہت زیادہ اگریسو ہو جائے گی، ہم نے اس کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے. وی کین ناٹ افورڈ ٹو ہیو ہاسٹائل بارڈرز آل اراؤنڈ اس. وی نیڈ ٹو ہیو بارڈرز وچ آر فرینڈلی بارڈرز. اور پھر ظاہر ہے ہمیں باہر کے ممالک کے ساتھ ایک پوزیشن آف اسٹرینتھ اور کانفیڈنس کے ساتھ اپنی بات کو منوانے کی ضرورت ہے. اور یہ ایکسلنٹ موقع ہے جہاں ہم یہ بات آگے بڑھا سکتے ہیں. اچھا، تو دیکھیں آپ نے جو بات کہی نا کہ ساؤتھ ایشین ریجن میں ہمیں اپنی دوستیاں بھی بڑھانے کی، روابط بڑھانے کی ضرورت ہے. منصور احمد خان صاحب، افغانستان میں جو ہمارے تعلقات رہے، پھر 19 اپریل کو ہم نے دیکھا کہ ڈیپٹی پرائم منسٹر اینڈ فارن منسٹر جو ہیں اسحاق ڈار صاحب جاتے ہیں، ملاقات ہوتی ہے، لیکن ایکچولی اس کے بعد پھر چائنا جاتے ہیں اس پوری کانفلکٹ کے بعد، اور چائنا میں افغانستان کو بھی انوائٹ کیا جاتا ہے. اب لگتا ہے کہ معاملات تھوڑے بہتر ہوئے ہیں، اگر بیسٹ نہیں تو بہتر ضرور ہیں. میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ اس میں چائنا بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے تعلقات بہتر ہوں، اینڈ دیٹ itself is a setback for India. جی بہت شکریہ نادیہ. ایک تو آپ کے ناظرین اور سامعین کو، آپ کو اور ہماری جو دو معزز مہمان ہیں میرے علاوہ اس پروگرام میں، ان سب کو بہت بہت عید مبارک. خیر مبارک. یہ جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان، بھارت کے درمیان جو واقعات گزشتہ چند ہفتوں میں یا 2 ماہ میں ہوئے ہیں، یہ ایک بہت ڈیفائننگ فیز ہے. اور اس میں میرا خیال ہے کہ ایک ری سیٹ ہو رہا ہے، ایک ری بیلنسنگ ہو رہی ہے. بڑی کامیابی سے پاکستان کو ایک ایج ملا ہے، کیونکہ ابھی تک جو بھارت نے گزشتہ 15 سال میں، جو میں انڈیا میں بھی پوسٹڈ رہا ہوں، تو گزشتہ 15 سے 20 سال میں بھارت نے اس ایک اسٹریٹجی پہ کام کیا جس میں انہوں نے ٹیررزم کے اوپر، ٹیررزم کی ایلیگیشنز کے اوپر پاکستان کو دنیا میں آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی، اور دوسری طرف افغانستان کی سرزمین کو یوز کرتے ہوئے پاکستان کو ٹیررزم کے ذریعے ہی، ٹیررسٹ ایکٹ چاہے وہ TTP ہو یا BLA، اس کے ذریعے کمزور کرنے کی کوشش کی. اور اس میں اس اسٹریٹجی میں ہم ایک حد تک کافی زیادہ الجھ بھی گئے تھے ایک وقت پہ، اور کافی پاکستان کو اسٹرگل کرنا پڑا. لیکن چونکہ پاکستان نے ان معاملات کو حل کرنے میں، ان کو ریزالو کرنے میں بہت گراؤنڈ پہ ایکشنز لیے، تو اب پاکستان کو اس میں حتمی کامیابی حاصل ہوئی. جب پہلگام کا واقعہ ہوا تو انڈیا کے نیریٹو کو، انڈیا کی آؤٹ ریچ کو کسی نے تسلیم نہیں کیا، کیونکہ پاکستان گراؤنڈ پہ بہت کریڈیبلٹی اپنی اسٹیبلش کر چکا تھا کہ ہم کسی طرح سے بھی، کسی قسم کی کسی بھی فارم اور مینیفیسٹیشن میں ٹیررزم کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا کہ ملٹری فرنٹ ہو تو ہم نے ان کو ٹھیک ٹھاک نقصان پہنچایا، کیونکہ ایک فالس نوشن تھی کہ انڈیا بہت اسٹرانگ ہے اور پاکستان بہت ویک ہے.
ये मिथ टूट गया। और दूसरे डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल आउटरीच में भी और मीडिया की भी मैं कहूँगा आउटरीच में भी पाकिस्तान ने बहुत ही ऑब्जेक्टिविटी का मुजाहरा किया। और आपने देखा कि पाकिस्तान का जो अभी भी डिप्लोमेटिक मिशन जो बाहर है वो बड़ी कामयाबी से अपना नैरेटिव बढ़ा रहा है, जबकि इंडिया के जो जयशंकर और शशि थरूर जैसे बुत ढेर होते हुए हमने देखे। अब मैं आपके उस क्वेश्चन की तरफ आऊंगा जो आपने अफगानिस्तान से मुतालिक किया। मेरा ख्याल है ये बहुत ही अहम है, क्योंकि इसमें अब जैसे आपने दूसरे मेहमानों से भी सवाल किया कि अब पाकिस्तान के लिए वे फॉरवर्ड किया, आगे किस तरफ जाना है। मेरा ख्याल बहुत जरूरी है कि एक तो हमारी रिलेशनशिप है हिंदुस्तान के या भारत के साथ, जो कि हिस्टोरिकली हम समझते हैं किस किस्म की इक्वेशन है और उसमें वो उसके खदोखाल बहुत वाज़े हैं। लेकिन दूसरी तरफ हमारे दूसरे हमसाए हैं जिसमें अफगानिस्तान सबसे नुमाया है, हमारा 2600 किलोमीटर का बॉर्डर है। इनके साथ जो हमने पेशरफ्त की है गुज़िश्ता चंद हफ्ते में, वो मेरा ख्याल बहुत मिसाली है और बहुत डिजायरेबल है। और उसमें चाइना ने भी, जहाँ एक तरफ इंडिया पाकिस्तान की जो मार्का था उसमें भी पाकिस्तान के साथ सॉलिडेरिटी का मुजाहरा किया, लेकिन साथ ही पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ डिप्लोमेसी को, रवाबित को आगे बढ़ाने के लिए जो उनकी ट्राइलेटरल ने रोल प्ले किया है, जिसमें वो जब 21 अप्रैल को 21 मई को 7 नुकाती एजेंडा जो ट्राइलेटरल 7 नुकाती डिसीजंस हुए थे उस ट्राइलेटरल में, उसमें था कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान अपने सिफारती ताल्लुकात को अपग्रेड करेंगे, सीपैक की कनेक्टिविटी होगी और इकोनॉमिक कोऑपरेशन को बढ़ाया जाएगा। तो मेरा ख्याल पाकिस्तान के लिए अब एक दौर खुल रहा है, क्योंकि दोनों मुल्कों ने, पाकिस्तान ने और अफगानिस्तान ने इन मामलात को इम्प्लीमेंट करने की तरफ आगे बढ़ना शुरू कर दिया है। मैं गुज़िश्ता 10 दिन पहले सेंट्रल एशिया में उज़्बेकिस्तान में एक रीजनल कनेक्टिविटी पे कॉन्फ्रेंस अटेंड कर रहा था। और पाकिस्तान की इस कामयाबी का एक इम्पैक्ट ये भी आया है कि पाकिस्तान के साथ अब सेंट्रल एशियन कंट्रीज अपने रवाबित को बढ़ाने के लिए तैयार हैं, अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान के साथ ताउन करने के लिए, ताकि ट्राइलेटरल रेलवेज या पाइपलाइंस के प्रोजेक्ट्स को आगे ले जाया जा सके। अच्छा, यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का। जब ब्रेक से वापस हाजिर होंगे तो रीजन के अंदर पाकिस्तान की स्टैंडिंग क्या है, इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस है फॉर्मर एम्बेसडर मंसूर अहमद खान साहब, फॉर्मर एम्बेसडर नगमाना हाशमी साहिबा और प्रोफेसर डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा। नगमाना साहिबा, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि क्या हमने फाइनली ये डिसाइड कर लिया है कि हम दुश्मनी किसी से नहीं कर रहे, लेकिन हाँ हम हमारा जो अब झुकाव है वो यहीं पर सबसे ज़्यादा है इस रीजन में, एंड चाइना इज़ वेयर वी आर। आपने बहुत ही अहम सवाल किया है और एट द रिस्क ऑफ बीइंग स्लाइटली कंट्रोवर्शियल, मैं ये कहना चाहूँगी कि कब हम चाइना की तरफ नहीं थे। देखें, ये जो स्ट्रेटेजिक डिसीजंस होते हैं और लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप्स होती हैं, ये ओवरनाइट नहीं डेवलप होती। सही। और हमारी और चाइना की जो स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है उसकी बुनियाद तो हमारे फाउंडिंग फादर्स ने ही रख दी थी। और ये एक थोड़ा सा मिसपरसेप्शन है कि जी हम जो है वो वेस्टर्न कैंप में थे और अब ईस्टर्न कैंप में आ रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको बहुत सिंपल सा एक एग्जांपल देती हूँ। देखिए, इंडिया ने शुरू से अपना रुझान सोवियत यूनियन की तरफ रखा था, लेकिन क्या उसने इवेंचुअली अपने आप को वेस्ट से ओपन अप नहीं किया? आज वो अमेरिका का स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है, लेकिन उसका जो एक स्पेशल रिलेशनशिप है वो रूस के साथ कायम है। बिल्कुल। और हमारा भी इसी तरह है कि हमारा जो एक स्ट्रेटेजिक कंपस है वो हमेशा चाइना की तरफ रहा है और उसको चाइना की तरफ रखते हुए हमने सारी दुनिया में अपने ताल्लुकात अच्छे रखे हैं। देखिए, ये सन सिफर तो है नहीं कि आप छोटी छोटी नेशन स्टेट्स में अलग अलग बैठ के और सेल्फ सफिशिएंट है। ये तो एक इंटरनेशनल विलेज है। यहाँ तो हर चीज़ कनेक्टेड है। और अब तो टेक्नोलॉजी और ग्लोबल चेन्स का दौर है कि ये हो ही नहीं सकता कि आप कहें कि जी आप अमेरिका से कुटी कर लेंगे या यूरोप से, भाई क्यों कर लेंगे? हर एक आदमी, आप इस तरह सोचे जैसे आपकी ज़िंदगी में कोई एक आपका ख़ास दोस्त होता है, उसकी दोस्ती आप कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता कि आप
ٹیکٹیکلی وقت کے حساب سے ریکوائرمنٹ کے حساب سے اپنے نیشنل انٹرسٹ کے حساب سے باقی ریلیشن شپس میں ایڈجسٹمنٹس نہیں کرتے. تو یہ ایک تھوڑا سا مس پرسیپشن ہے کہ شاید ہم اب ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں. دیکھیے اگر ہم ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہوتے اور ہم چائنا کی طرف فوکسڈ نہ ہوتے تو نہ ہمارا سی پیک ہوتا, نہ ہم نیوکلیئر پاور ہوتے, نہ ہم جہاز بنا رہے ہوتے, نہ سب مرینز بنا رہے ہوتے, نہ کچھ بھی نہ کر رہے ہوتے, نہ ہمارا کراکورم ہائی وے بنا ہوتا, نہ وا بنا ہوتا, نہ چشمہ نیوکلیئر پاور پلانٹس بنے ہوتے. تو دیکھیے ہم نے اس ریلیشن شپ کو کبھی کمپرومائز نہیں کیا. اور آپ نے دیکھا کہ ریسنٹلی آپ کے سوال کا دو جملے مجھے بولنے کی اجازت دیجیے. دیکھیے پچھلے دنوں بہت زیادہ یہ کچھ سالوں سے چل رہا تھا پریشر پاکستان کے اوپر, سی پیک کے اوپر, بی آر آئی کے اوپر, اور لوگوں نے, ویسٹ نے, انڈیا نے بہت کوشش کی, اور یہ جو سارا ٹیررزم بلوچستان میں اور کے پی کے میں ہو رہا تھا, جو اس کو انڈیا بھی بہت زیادہ اسپانسر کر رہا تھا, وہ کس لیے تھا کہ پاکستان اور چائنا میں ویج کریٹ کروا دی جائے. اور یہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ بس اب جو ہے وہ چائنا اور پاکستانی کی دوستی میں کوئی فرق آ گیا ہے. تو وہ جو ایک مس پرسیپشن تھا کہ پاکستان کے ذہن میں کوئی ڈاؤٹ ہے, وہ دیکھیں مس پرسیپشن بالکل اب ختم ہو گیا ہے. کیونکہ دنیا کو اب اس بات کی حیرانی ہے کہ پاکستان نہ صرف یہ کہ ہم ان سے, ہمارے پلیٹ فارمز اب 82% ملٹری پلیٹ فارمز چائنیز ہیں, یہ نہیں کہ ہم ان سے صرف ایکوپمنٹ لے رہے ہیں, بلکہ چین اور پاکستان کا وار ڈاکٹرین جو ہے وہ بہت سنکرنائزڈ ہے, اور ہم ان سنک ہیں. اور in sync with their technology and our ability, we are an overwhelming force. تو یہ کبھی بھی نہیں ہوا تھا کہ ہم ویسٹرن کیمپ میں چین کو چھوڑ کے چلے گئے تھے. ہم ویسٹرن کیمپ میں ٹرانزیکشنل ریلیشن شپس میں تھے. ہم نے چین کو کبھی نہیں چھوڑا. ہاں بالکل آپ نے درست فرمایا کہ ہم ٹرانزیکشنل ریلیشن میں تھے. تو ڈاکٹر سلمیٰ, لیکن میں یہاں پر, اور اس مرتبہ آپ نے دیکھا کہ امریکی صدر ٹرمپ نے بڑی تعریفیں بھی کی پاکستان کی, اور کئی بار کی, کئی مواقع پہ کیا. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ٹیررزم کے حوالے سے جو ہم نے مطلوب تھا جو ٹیررسٹ, وہ ان کو پکڑ کر دیا, اور اس کے بعد پھر یہ خیر پاکستان اور بھارت کا یہ سارا تنازع ہوا. بٹ کمنگ ٹو ناؤ ویئر وی آر اسٹینڈنگ, ایک طرف ہماری جو شفٹ کا آپ تینوں نے ذکر کیا, اس وقت بھارت کا اگر میں ذکر کروں, ٹھیک ہے سفارت کاری بھی ہو رہی ہے, لیکن امریکہ جو کہ اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے. کیا صدر ٹرمپ جو کہہ رہے تھے کہ کھانے کی میز پر لائیں گے اور ساتھ میں کھانا بھی کھائیں گے انڈیا پاکستان, ڈو یو ریئلی سی دیٹ ہیپننگ؟ بیکاز ان دا پاسٹ 11 ایئرس پاکستان اور بھارت میں کسی قسم کا کوئی ڈائلاگ ہی نہیں ہوا ہے, بھارت نے ملا ہی نہیں پاکستان سے. جی بالکل نادیہ, آپ صحیح فرما رہی ہیں. مودی کے ہوتے وقت تو مجھے اس چیز کا چانس بہت کم دکھائی دیتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ مودی نے جو پہلگام کا سوانگ رچایا تھا, وہ اس نے کچھ سوچ سمجھ کے کیا تھا کہ امریکی نائب صدر آ رہے ہیں اور نئی قیادت ہے امریکہ میں پھر سے. ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ان کی اقتصادی تعلقات بہت اچھے تھے پچھلی ٹینیور میں بھی, تو اس کو اب یہ بڑا فائدہ اٹھائیں گے. اور پاکستان کو, جس طرح کلنٹن کے وقت انہوں نے سن 2000 میں مارچ 20 کو انہوں نے ایک اور چھٹی سنگھ پورہ کا حادثہ فریم کیا تھا, اور اس میں پاکستان کی سبکی کروائی تھی وقتی طور پہ, تو انہوں نے وہی چیز اس دفعہ پھر کرنے کی کوشش کی. اس کے بعد انہوں نے حادثہ بعد میں ہوا, اور میڈیا کی جو چرچا تھی اور جو شور مچانا شروع کرتے ہیں, ڈس انفارمیشن کیمپین جو ان کی ہے, وہ انہوں نے, کیونکہ پورا ریٹن اسکرپٹ تھا, تو انہوں نے اس اسکرپٹ کو لے کے بہت زیادہ شور مچانا شروع کر دیا. اور انفارچونیٹلی واٹ مودی ڈنٹ ریئلائز واز کہ وہ خود ہی ایک کمٹمنٹ ٹریپ میں پھنس گئے ہیں. اور انہوں نے اتنی چرچا کی اس چیز کی, اتنی بیان بازی کی, وار ہسٹیریا اتنا وپ کیا کہ ان کو وار کرنی ہی پڑی. اور ان کو اس چیز کا بڑا گھمنڈ تھا کہ یہ چیز کو کہاں سے کہاں لے جائیں گے, اور وہ کہاں سے کہاں چلی گئی. اٹ ٹوٹلی ٹرنڈ اگینسٹ دیم. تو جو ان کی حکمت عملی تھی وہ ان کو منہ کی کہانی پڑی. پر اس کے نتیجے میں جو ہم ایک چیز دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ
पाकिस्तान इसका किस तरह फ़ायदा उठा सकता है, कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में क्या हो सकता है, अमेरिका क्या कर सकता है। देखिए पाकिस्तान को अपनी डिप्लोमेसी बहुत एग्रेसिव करनी पड़ेगी, पहले से 10 गुना ज़्यादा करनी पड़ेगी। ठीक है, हमारे पास ये एक बड़ा कतल कलामी के लिए माफी चाहूंगी डॉक्टर सलमा, लेकिन क्या अमेरिका जो कि कहता है कि उसने जंगबंदी भी कराई है वो पुश कर सकता है टू द एक्सटेंट जो कि उन्होंने कहा भी था कि एट अ न्यूट्रल वेन्यू दे आर गोइंग टू बी डिस्कसिंग अ ब्रॉडर सेट ऑफ इश्यूज, कि वो पाकिस्तान तो बैठने के लिए तैयार है ना, क्या वो भारत को बिठा सकता है? पाकिस्तान तो देखिए नादिया, पाकिस्तान तो हर लिहाज से हर वक्त डायलॉग के लिए और अमन पसंदी के साथ मसले को हल करने के लिए तैयार रहा है। हम वॉर की पीक पे भी तैयार थे, हम वॉर शुरू होने से पहले भी तैयार थे, जब इंडिया हमें इल्ज़ाम बाजी कर रहा था तब भी हम तैयार थे। हम कहते थे आप आएँ, सुलह सफाई से बात करें ताकि हम मसला हल करें। मसला ये है कि दूसरा फरीक बात ही नहीं करना चाहता, वो उसको किसी चीज़ का घमंड है, और अब वो घमंड कम है, उसकी सुबकी इतनी ज़्यादा हो गई है कि उनका फेस नहीं रहा बात करने का, क्योंकि मोदी को अपनी जो डोमेस्टिक कॉन्स्टिट्यूंसी है उसको अपीज़ करना है और उसके सामने अपने आप को बड़ा करके दिखाना है। अमेरिका ने जो सीज़ फायर कराया वो इंडिया के मिन्नत तरले पे कराया। ज़ाहिर है अमेरिका को भी इस चीज़ का पता था कि एस्केलेशन कंट्रोल जो है, जो कि पाकिस्तान बहुत रिस्ट्रेंट और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ इस जंग को लड़ रहा था, फुल स्पेक्ट्रम ब्रॉड स्पेक्ट्रम डेटरेंस को लेके, हमने इसको प्योरली कन्वेंशनल रखा। हमने किसी भी पॉइंट पे न्यूक्लियर का एन बीच में नहीं आने दिया। और इंडिया जो था वो भारत तुला हुआ था कि हम किसी तरीके से इस जंग को एक ऐसी दहेज पे लेके जाएं कि ये बिल्कुल बेकाबू हो जाए। सो इन सारी चीज़ों का मॉनिटर करते हुए जब भारत के पास कोई ऑप्शन नहीं रही तो उसने अमेरिका को मिन्नत तरला किया, जिस पे अमेरिका के पास ये अपॉर्चुनिटी थी और उन्होंने सीज़ फायर जो थी वो ब्रोकर करवाई। इससे पहले हम जेरी वैंस की, मार्क रूबियो की जब हम जो है बयानात सुनते हैं तो उसमें हमें ये भी दिखाई देता है कि एक नॉनचैलेंटनेस सी थी कि हम करेंगे नहीं करेंगे, कोई कह रहा था नहीं करेंगे क्योंकि हम मॉनिटर कर रहे हैं, कमिटमेंट नहीं थी। कश्मीर पे अमेरिका ने कमिटमेंट दिखाई है। अब ये डिपेंड करता है कि इंडिया कितनी हद तक इस बात को आगे बढ़ाता है। मोदी ने अमेरिका का सहारा लेके सीज़ फायर तो करवा लिया क्योंकि उसके पास अब आगे अपना कुछ मजीद नुकसान कराने का ऑप्शन रह नहीं गई थी। सही। पर मोदी ने घर में जाके ये चर्चा किया कि जी अमेरिका कौन होता है सीज़ फायर का कहने वाला, ये तो हमने पाकिस्तान पे तरस खाया है। जिस तरह की बयानबाजी उनके स्पोक्स पर्सन भी कर रहे थे, बिल्कुल, वो तो उनका जी झूठ वो तो चलता उनका तरीका रहता है, है। ठीक है। सो वो जो प्रॉब्लम है, देखें बात ये है कि वो तो डोमेस्टिक ऑडियंस को अपीज कर रहे हैं, बट साथ हमें ये भी देखना है कि उनका जो रवैया है वो एक तरह से खुद को अपने एक इंट्रैम्पमेंट में आ रहे हैं कि वो ये बातें करके डायलॉग से अपने आप को दूर कर रहे हैं। सही। सो बट और उनको ये सूट करता है एंग्री यंग मैन बॉलीवुड का जो एटीट्यूड है, अमिताभ बच्चन पर्सनालिटी, या कोई साउथ का हीरो, या जो भी इन्होंने हर तरह के मिथिकल हीरोज को पैदा किया हुआ है। तो मोदी साहब शायद रात को कोई आईना देखते हैं तो उसमें उनको सुपरमैन का कॉस्ट्यूम दिखाई देता है इंडियन टाइप का, तो जिसमें वो समझते हैं कि वो बहुत पावरफुल हैं। तो वो उस मखौटे में अपने आप को रखे हुए हैं, और जब तक इंडिया रैशनैलिटी नहीं दिखाएगा, अमेरिका कितनी ही कोशिश क्यों ना कर ले, यहाँ डायलॉग या ट्रायलॉग सक्सेसफुल नहीं हो सकेगा। डायलॉग का होना इज नॉट द इशू। अगर इंडिया को मजबूरन टेबल पे आना भी पड़ा तो ट्रायलॉग का होना इज नॉट द इशू। द थिंग दैट इज इम्पोर्टेंट इज कि उसका नतीजा क्या निकलता है, और अल्लाह करे जो नतीजा निकले वो कश्मीर के हक में निकले। वक्त हुआ है यहाँ पर एक ब्रेक का। जब ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे तो बात करेंगे कि पाकिस्तान इस वक्त किन ममालिक के ऊपर जोर डाल सकता है कि भारत को डायलॉग की टेबल पर लाया जाए। वेलकम बैक। इन फोकस है फॉर्मर एम्बेसडर मंसूर अहमद खान साहब, फॉर्मर एम्बेसडर नगमाना हाशमी साहिबा और प्रोफेसर डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा। मंसूर साहब, मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या पाकिस्तान इस पोजीशन में है कि वो यूएस पे प्रेस करे कि देखें आपने जंगबंदी का कहा, क्योंकि भारत ने आपसे कहा कि प्लीज़ इनसे कहें कि आप बस करें, क्योंकि उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपको याद होंगी कि वी डोंट वांट टू एस्केलेट द सिचुएशन, चले कर दी। और फिर आपने ये भी कहा जिस वक्त ज़ाहिर जंगबंदी होती है उस वक्त बहुत सारी टू एंड फ्रो डिस्कशंस हुई होंगी, एंड आई एम श्योर कि उस वक्त ये बहस ज़रूर हुई होगी कि ये चीज़ें आपने करनी, जैसे सबसे इंपॉर्टेंट इस वक्त हमारे लिए इंडस वाटर ट्रीटी है जिसको अबेंस में डाला है। तो क्या पाकिस्तान की ये पोजीशन है इस वक्त कि हम अमेरिका से ये मनवा सके कि भाई इस पर बात कराएं एंड पुट इट बैक ऑन ट्रैक द ट्रीटी?
دیکھیں سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ بہت سالوں سے بی جے پی نے اور نریندر مودی نے یہ پوزیشن لی ہوئی تھی کہ وہ پاکستان سے کسی قیمت پر بات نہیں کرنا چاہیں گے، تو وہ پوزیشن تو ان کی ایک طرح سے فیل ہوئی ہے اس مارکے میں، کیونکہ جب ان کو اس پاکستان کے ساتھ اس ملٹری کلیش میں یو ایس کے پاس جانا پڑا سیز فائر کروانے کے لیے، اور یو ایس نے سٹیپ ان کیا، یو ایس پریزیڈنٹ نے خود کہا کہ وہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان مفاہمت کروائیں گے، کشمیر کے مسئلے کو بھی حل کروائیں گے، دونوں ممالک کو ٹیبل پہ بٹھائیں گے، اور دونوں ممالک کو تجارت کا کارڈ بھی پیش کیا اس قسم کی مفاہمت کے لیے. تو یہاں تک کی میسیجنگ تو پاکستان کے حق میں ہے. اب جہاں تک نریندر مودی صاحب کی اپنی ذات اور ان کی پارٹی کا تعلق ہے، وہ بہت ہی ایک ایکسٹریم پوزیشن پہ جا چکے ہیں، اس لیے ان کی طرف سے کسی قسم کی رعایت یا کسی قسم کی مثبت پروپوزل کو آنا ذرا مشکل نظر آتا ہے. لیکن مجھے اس جو 6 سے 10 مئی کے درمیان جو ان کی حکومت کے ساتھ اور انڈیا کے ساتھ ہوا، مودی صاحب کا ڈکلائن بھی میری اپنی اسیسمنٹ میں نظر آ رہا ہے. اور ہمیں پاکستان کو اپنی اسٹریٹجی اپنے پرنسپلز پہ رکھنی چاہیے کہ جب بھی کوئی ڈائلاگ ہو انڈیا کے ساتھ یا ڈائلاگ کی بات ہو یو ایس کی طرف سے یا دوسری قوتوں کی طرف سے، ہمیں اپنے موقف کو دوبارہ سے ایک اصولی موقف پہ پیش کرنا چاہیے کہ برابری کی بنیاد پر دونوں ممالک میں ڈائلاگ ہو، کمپوزٹ ڈائلاگ جو پہلے موجود تھا اس طرح کا ہو، جس میں کشمیر، تجارت، سیاچن، سرکریک اور لوگوں کے تعلقات، تمام معاملات ڈسکس ہوں. اور ہمیں اپنی اسٹریٹجی جو ہے انڈیا کے ساتھ تعلقات پہ، وہ صرف مودی کو رکھ کے نہیں بلکہ اسٹریٹجی ایک لانگ ٹرم چیز ہوتی ہے. تو ہمیں اس پاسبلٹیز کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ اب اگر مودی صاحب کی جگہ کوئی اور بی جے پی کے لیڈر آر ایس ایس کی طرف سے آگے پیش کیے جاتے ہیں اگلے الیکشن کے لیے یا اگلے سالوں میں، یا پھر کانگریس مودی صاحب کو ہرانے میں کامیاب ہو جاتی ہے اور دوبارہ مسند اقتدار پہ آتی ہے، تو پاکستان کی پوزیشن، پاکستان کی حکمت عملی، پاکستان کی سفارتکاری یہ تیار ہونی چاہیے ان معاملات سے ڈیل کرنے کے لیے. یہ آسان معاملات نہیں ہیں، لیکن چونکہ پاکستان ایک اس قسم کی پوزیشن میں ہے، اور پاکستان اگر اپنے کارڈز ریجنل کنیکٹیویٹی کے لیے، اکنامک ریوائیول کے لیے صحیح کھیلتا ہے، اور افغانستان کے ساتھ، چائنا کے ساتھ، سینٹرل ایشیا کے ساتھ، ایران کو بھی شامل کر کے ریجنل کنیکٹیویٹی اپنے نارتھ ویسٹ میں اور یوریشیا کے ساتھ کنیکٹیویٹی میں اضافہ کرتا ہے، تو پاکستان کی ریجنل سٹینڈنگ میں اضافہ ہوگا. اور پھر پاکستان کو کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے اچھے تعلقات بھارت سے رکھنے میں برابری کی بنیاد پر، اور اس ریجنل کنیکٹیویٹی جس میں تمام ریجن کے لیے پراسپیرٹی ہو اس میں شامل ہونے کے لیے. لیکن وہ اگین اصولوں کی بنیاد پر ہونی چاہیے کہ اس میں تمام مسائل جو ہیں بنیادی طور پر باہمی طور پر بائیلیٹرل ڈائلاگ میں دونوں ممالک ڈسکس کریں گے. جو انڈیا نے ایک یونیلیٹرلزم کے میز لینے شروع کیے تھے، خواہ وہ کشمیر ہو یا خواہ وہ پاکستان کے ساتھ جنرل تعلقات ہوں، اور وہ بات چیت کرنے پہ بھی راضی نہیں ہو رہے تھے، اس قسم کی کسی شرطوں کو ایکسپٹ کرنا اب پاکستان کے لیے میرا خیال نہ پاکستان کے لیے مناسب ہے، اور نہ پاکستان کی اس وقت گراؤنڈ کنڈیشن ایسی کمزور ہے کہ پاکستان کو ایسا کچھ ایکسپٹ کرنا چاہیے. بالکل، کیونکہ آپ نے تو صرف ایک کرکٹ کو ہی دیکھ لیجئے نا منصور صاحب، کہ وہاں پر بھی وہ کس طرح سے پاکستان کا ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ جی ہم نیوٹرل وینیو پہ کھیلیں گے، ہم پاکستان آ کر نہیں کھیلیں گے. بٹ نا اور تمام انٹرنیشنل اصولوں، انٹرنیشنل کمیونٹی کے، انٹرنیشنل لا کے اصولوں کے برخلاف جاتے ہوئے. جی ایگزیکٹلی. لیکن اب میرے خیال سے ہم اس پوزیشن میں ضرور ہیں منصور صاحب، کیونکہ I mean this is my personal view, I know diplomacy works in a very different manner، کہ اب ہمیں کم از کم کسی نیوٹرل وینیو پر ان سے کھیلنے کے لیے بالکل جو ہے نہیں ماننا چاہیے. یو وانٹ ٹو پلے، یو پلیز کم اینڈ پلے. جہاں پر بھی اگر آپ کیا میچ ہے تو ہم ہمیشہ آئے ہیں، یہاں پر ہے تو آپ کو آنا پڑے گا. جی بالکل. اچھا نغمانہ صاحبہ، لاسٹلی آئی ووڈ لائک ٹو ڈسکس کہ دیکھیں مڈل ایسٹ، معذرت کے ساتھ الاؤ می ٹو سے، یس ہمارے ریلیشنز ان کے ساتھ اچھے ہیں، بٹ ٹریڈ ریلیشنز انڈیا کے ساتھ اس حد تک ہیں کہ ان کا جھکاؤ یا ایٹ لیسٹ پرسیپشن یہ ہے کہ انڈیا کی طرف زیادہ نظر آتا ہے. آپ یو اے ای کو دیکھ لیجئے، ان کا تو بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہے انڈیا کے ساتھ. تو کیا اس پورے کانفلکٹ کے بعد پاکستان کی سٹینڈنگ مڈل ایسٹ کی آنکھوں میں بھی تھوڑی تبدیل ہوئی ہے؟
जी डेफिनेटली, देखिए सऊदीया ने तो हमें बहुत खुले अंदाज में सपोर्ट किया है और गल्फ स्टेट्स ने भी हमें सपोर्ट किया है। यूएई जो है उसने कोई बयान नहीं दिया, तो बाय स्टेइंग न्यूट्रल आल्सो मींस के वो दे डिडंट रियली वांट टू अपसेट द कार्ट। और दूसरा, हमेशा ये इन ममालिक ने हमें एज अ स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर मुस्लिम कंट्री देखा है, लेकिन हमारी उस वक्त जो है उस क्या कहते हैं परसेप्शन में और हमारी इज़्ज़त में कमी आई है मिडल ईस्ट पे, जब हम इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली बहुत ही ख़राब दौर से गुज़र रहे थे, और वो अपॉर्चुनिटीज़ पिछले 20-30 साल में इंडिया ने वो गैप जो है वो भर दिया। अब जबकि आप यू विल टर्न अराउंड और आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, आपके रीजनल ताल्लुकात बढ़ें, और जिस तरीके से चीन अब ओपनली मैदान में आ गया है ना टू स्टैंड विद पाकिस्तान, और चाइना का इन ममालिक में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस भी है, और उसकी वजह से आपके बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ भी जो हैं वो खुलेंगी। इसी तरह वर्ल्ड बैंक ने भी कहा है कि जी अगले 10 ईयर्स के लिए वो 40 बिलियन का एनहांसमेंट पैकेज होगा, उसमें भी आपके लिए बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। तो जैसे जैसे ये आपके इकोनॉमिक हालात और आपकी इंटरनल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी और टेररिज्म में कमी आएगी और बाहर से इन्वेस्टमेंट्स दोबारा आनी शुरू होंगी, तो आप देखिएगा कि हमारा इमेज और हमारी वैल्यू जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उनके लिए मज़ीद बढ़ती जाएगी। एंड आई मे से समथिंग अगेन कंट्रोवर्शियल कि मुस्लिम कंट्रीज़ भी ये समझना शुरू हो गई थी कि शायद स्ट्रेटेजिक लेवल पे तो पैरिटी है, लेकिन अदरवाइज इंडिया हमसे ज़्यादा मजबूत है, तो उन्हें अगर कभी सिक्योरिटी की ज़रूरत पड़ी तो शायद इंडिया माइट बी एबल टू फिल दैट गैप। देखिए वो अब नहीं हो सकेगा, वो नहीं हो सकेगा। वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस है फॉर्मर एम्बेसडर मंसूर अहमद खान साहब, फॉर्मर एम्बेसडर नगमाना हाशमी साहिबा और प्रोफेसर डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा। एक बालादस्ती कायम होगी भारत की, वो अब होती आप नजर आ रही है, या वो जो चाहते थे इस बालादस्ती को कायम करना वो भी अब सोचने पर मजबूर होंगे कि देयर इज समथिंग रॉन्ग? देखिए नादिया, मैं इसमें थोड़ा सा एक मिक्स जवाब दूंगी। वो ये है कि माशाल्लाह पाकिस्तान ने बहुत पुरअज़म तरीके से बहुत तरीके से ये जंग जीती है, लड़ी है और जीती है, और बहुत यानी इट्स परफेक्ट टेक्स्ट बुक। इसके ऊपर तो किताबें लिखी जाएं तो वॉल्यूम्स लिखे जाएंगे, हालांकि 3.5 दिन की जंग थी जी। पर जंग ये सिर्फ एक काइनेटिक फेज था। हमारी जंग बहुत लंबी है, हमारी जंग जो है वो बहुत मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे है, राइट। और इंडिया अब कोई ऐसा ऑप्शन नहीं छोड़ेगा जहां वो हमारे साथ महाजराई नहीं करेगा। हमारी जो एक अकिलीज हील है, हमारी जो वीकनेस है, वो हमारी इक्तिसादी ताकत है, और वो हमारी अभी तक रहे। बिल्कुल सही। इस जंग ने उस इक्तिसादी ताकत की कमज़ोरी को ओवरकम नहीं किया। सो हमें इस यूफोरिया में, माय डीपेस्ट अपॉलजीज अगर किसी का कोई यू कैन डिसएग्री विद मी, वो हम अभी तक ओवरकम नहीं कर सके। अब हमें वॉर पाथ पे जाना पड़ेगा अपनी इक्तिसादी कमज़ोरी को ओवरकम करने के लिए। नेशनल यूनिटी, इकोनॉमिक जो है सस्टेनेबिलिटी, डेवलपमेंट, और इन चीज़ों को जब तक हम ओवरकम नहीं करेंगे, हम कॉम्प्रिहेंसिवली एक पावरफुल कॉम बन के सामने नहीं आएंगे। देखिए हमारी अभी भी बहुत सारी डिपेंडेंसी है, और वो डिपेंडेंसी इन ममालिक के साथ है। इंडिया की परफॉर्मेंस बहुत ख़राब रही है इस महाज पे। ये बहुत सारे ममालिक, जैसे आपने खुद फरमाया, एम्बेसडर साहबा ने फरमाया कि यूएई ने खामोशी इख्तियार की, सो दे डिडंट टेक अ पोजीशन, व्हिच आल्सो डज नॉट मीन दैट दे सेड एनीथिंग गुड और बैड अबाउट अस, नाइदर दे सेड एनीथिंग बैड और गुड अबाउट इंडिया। उनके साथ बड़े डीप ताल्लुकात हैं। ये जो वक्ती एक तनाव आया है, ये वापस बाउंस बैक भी कर सकता है। हमें इस मौके का फ़ायदा उठा के जितना ज़्यादा लेवरेज हम क्रिएट कर सकते हैं वो हमें करने की ज़रूरत है, और हमें वॉर पाथ पे डोमेस्टिकली जाने की ज़रूरत है अपनी इन सारी वीकनेसेस को कवर करने के लिए, ताकि इंशाल्लाह कोई भी महाज हो तो हम उसमें इसी तरह सुरखरू होए जिस तरह हम इस मे की जंग में सुरखरू हुए। थैंक यू मैडम। हाँ, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा डॉक्टर सलमा की इकोनॉमिक पावर बनने की ज़रूरत है, कि आई मीन इन ऑर्डर टू बिकम
ریجنل پاور, آپ کو وہ تمام مکس کی ضرورت ہے جیسے آپ نے فرمایا. منصور صاحب میڈم سوری, ایک صرف میں اور لفظ ایڈ کروں گی, سو سوری آپ کا میں ٹائم لے رہی ہوں. نہیں بالکل, انڈیا ہمیں اب اکنامک پوائنٹ پہ بہت پریشر ڈالے گا, اور ہماری اکنامک جو پروفائل ہے اس کو یہ ڈیمیج کرنے کی کوشش کرے گا, تو ہمیں اس کے لیے بڑا چوکنا ہونے کی ضرورت ہے. تو منصور صاحب اب یہ تو مطلب جیسے کہا کیونکہ ظاہر ہے کہ سی پیک ہے, اور چائنیز پہ بھی جو حملہ کیا تھا وہ ظاہر ہے بھارتی اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم تھی جو ہوئی تھی, تو ہمیں تو یہ فرنٹ ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم ہے. اور آپ نے دیکھا کہ G7 میں بھارت کو تو انوائٹ ہی نہیں کیا گیا تھا, تو یہ ایک چہرہ بھارت کا سب کے سامنے ہے, اس کو پیٹنے کی ضرورت ہے. کس طرح سے لوگوں کو یقین دلائیں کہ واٹ ایور از ہیپننگ ان بلوچستان, جیسے کہ نغمانہ صاحبہ نے بھی کہا, اینڈ ان خیبر پختونخوا, یہ کوورٹ آپریشنز تو کرتا رہے گا بھارت. جی بالکل, میرا خیال ہے کہ جو آپ نے یہ سوال کیا اور اس میں ہمارے مہمانوں نے جو جواب بھی دیا, میں اس سے اگری کرتا ہوں کہ یہ جو ایک فیز تھا, اس میں جو ملٹری کلیش تھا, اس میں تو ہمیں بہتر ایڈوانٹیج یا سپریمیسی حاصل رہی یا انڈیا کو سیٹ بیکس ہوئے, یہ ایک فیز تھا. لیکن یہ اصل سٹرگل تو لانگ ٹرم ہے, اور اس میں پاکستان اور بھارت کے درمیان اکنامک ڈفرنس جو ہے, اقتصادیات کا جو فرق ہے, اکنامک سٹیٹس کا جو فرق ہے, وہ بہت زیادہ نمایاں ہے. اور اگر اس کو پاکستان نے اپنی پوزیشن میں بہتری لانے کی کوشش نہ کی تو 10 سال بعد یہ ڈفرنس بہت انبریجبل ہو جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی انٹرنل حالت پہ فوکس کریں, اور اس میں 3 ایلیمنٹس بہت ضروری ہیں. ایک تو ہم اپنی انٹرنل سیکیورٹی پہ فوکس کریں, تو بلوچستان میں یا خیبر پختونخوا میں یا دیگر علاقوں میں جب ٹیررسٹ اٹیکس ہوتے ہیں یا چائنیز انجینئرز کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو ہمارے اسٹریٹجک پروجیکٹس متاثر ہوتے ہیں, ہماری چائنا کے ساتھ ریلیشن شپ بھی متاثر ہوتی ہے. دوسری, پاکستان کے اندر ایک انٹرنل یونٹی اور ہم آہنگی لانے کے لیے, جسے ہم یونٹی ان ڈائیورسٹی کہتے ہیں, اس کی بہت شدید ضرورت ہے. بلوچ ہوں, پنجابی ہوں, سندھی ہوں, مہاجر ہوں, پشتون ہوں, کشمیری ہوں, گلگت بلتستانی ہوں, ان سب کو ایک نیشن میں ایک جیسی اپرچونٹیز, ایک جیسی پراسپیرٹی میں لانا بہت ضروری ہے. اور تیسری چیز پھر یہ ہے کہ اگر ہم یہ والی چیزیں کرنے میں, یہ والے سٹیپس لینے میں, ان کے سے ریزلٹس حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں, تو ہمارا جو اکنامک حالات ہیں, ہماری جو اکنامک کنیکٹیوٹی ہے اپنے ریجن کے ساتھ, وہ بہت امپروو ہوگی. پھر ہمیں ہر طرف سے ایک اچھا رسپانس ملے گا, چاہے وہ افغانستان, سینٹرل ایشیا یا ایران جیسے ممالک ہوں, یا مڈل ایسٹ میں جو آپ نے ممالک کہے, سعودی عربیہ, UAE, قطر, یہ بہرحال ہمارے لیے بہت ضروری ممالک ہیں, دوست ممالک ہیں, اور ان کے ہمارے ساتھ بہت اچھے تعلقات رہے ہیں. تو میرا خیال ہے ہمیں اپنے انٹرنل معاملات پہ بہت زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنی نیشنل پاور کو ان چیزوں پر بلڈ کرنے کی ضرورت ہے جو دیر پا پھر ریزلٹس کا ثابت. بہت بہت شکریہ منصور احمد خان صاحب آپ کا, نغمانہ ہاشمی صاحبہ آپ کا, اور پروفیسر ڈاکٹر سلمیٰ ملک صاحبہ آپ کا. اور یہ گفتگو ہماری اس لیے کہ جیسے کہ کہا ہمارے تینوں مہمان نے کہ یہ لانگ ٹرم کام کرنے کی ضرورت ہے, اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی اے شارٹ تھنگ. سو ہمارے سفارتکار بھی اس پہ لگے ہوئے ہیں, لیکن سب سے امپورٹنٹ اکنامک ڈپینڈنسی کو ختم کرنا ہے, قومی یکجہتی اور تمام تر جو ایک نیشنل اسپرٹ ہے اس کے ساتھ مل کر کام کرنا ہے, تاکہ جو ڈسپیرٹی ہے اس وقت, یعنی کہ جو برج ہے بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان آن دی اکنامک فرنٹ, اگر آپ دیکھیں تو اس کو اس جو بڑھتی ہوئے گیپ ہے اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے. دیٹس آل فار ٹوڈے. اجازت دیجیے, انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. عید ایک مرتبہ پھر آپ سب لوگوں کو بہت مبارک ہو. اللہ حافظ.